बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज शब बारात की रात नवासे रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ एक ऐसा अमल लेकर आया हूँ जिसके बारे में नबी के नवासे हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं, शब बारात की रात को मैं 3 काम करता हूँ। यानी ये 3 काम हज़रत इमाम हसन नबी करीम के नवासे खुद शब बारात की रात में किया करते थे। तो दोस्तों, इन 3 कामों की अजमत और फजीलत कितनी ज्यादा होगी। तो आज शब बारात की रात, जिसे निजात की रात कहा जाता है, इस रात में अगर कोई बंदा अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों को बख्शवाना चाहता है, अगर कोई बंदा अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, अगर कोई बंदा रब्बे करीम से अपनी हर हाजत को पूरा करवाना चाहता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे के बताए गए तरीके से ये 3 काम कर लें। हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं, शब बारात की रात ये 3 काम करने वाले की निजात भी हो जाती है। जितना भी गुनाहगार हो, सियाकार हो, ये 3 काम करने की देर है। आज की रात आपके सगीरा और कबीरा गुनाहों की बख्शिश हो जाएगी। आपके पूरे साल के नसीब और तकदीर का फैसला भी हो जाएगा। आपका मुकद्दर ऐसा चमकेगा कि दुनिया आपकी कामयाबी का नज़ारा देखेगी। और तीसरा, ये वजीफा पढ़ने के बाद आपकी वो हाजात जो कई सालों से पूरी नहीं हो रही, जो सारी उम्र ना मिल सका, आज ये 3 काम हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा के बताए गए तरीके से पढ़कर देखिएगा। ये नबी के नवासे का बताया गया वजीफा है जो वो खुद भी शब बारात को पढ़ा करते थे। ये वजीफा कोई बना बनाया वजीफा नहीं है, ये अहले बैत का अमल है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासों का अमल है। दोस्तों, ये उन नवासों का अमल है जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूमा करते थे, जिन नवासों से मोहब्बत किया करते थे, जिन नवासों ने अपने नाना के दीन के खातिर अपनी गर्दनों के नजराने पेश कर दिए। ये उस नवासों का बताया हुआ ये अमल है। दोस्तों, मैं पहले कह चुका हूं कि वजीफा चंद मिनट का होगा। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना वरना पछताओगे। मैं बार बार इसलिए कहता हूं क्योंकि फायदा आपका है। ये रात साल में सिर्फ एक बार आती है, फिर पूरी जिंदगी, पूरा साल आपके पास मौजूद है। जो कुछ करना हो कर लेना, लेकिन आज की रात चंद मिनट निकालकर अच्छे तरीके से ये वजीफा पढ़ लो यार, समझ लो। लेकिन इससे पहले दोस्तों, आपसे एक गुजारिश है कि आप कोशिश करके जल्द अज जल्द बाकी अपने तमाम दोस्तों तक, अपने प्यारों तक, अपने अजीजों तक सवाब की नीयत से और सदका जारिया की नीयत से इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अभी इसी वक्त शेयर कर दें। ये ना हो कि वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को शेयर करना भूल जाएं और आपके प्यारे, आपके चाहने वाले या जिन लोगों को आप चाहते हैं वो इस कबूलियत की रात में, इस अजीम रात में, शब बारात की रात से महरूम रह जाए। दोस्तों, अब आपने करना क्या है? अब आपने करना सिर्फ इतना है कि आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। अगर आप वीडियो को स्किप करके या काट कर देखेंगे तो दोस्तों आज अपना नुकसान खुद करेंगे। अगर आज आप अपनी कीमती वक्त में से सिर्फ चंद मिनट निकालकर इस वीडियो को दे देते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इंशाअल्लाहुल अजीज आपका ये कीमती वक्त जाया नहीं जाएगा। लेकिन शर्त यही है कि आपने इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि तमाम मुसलमान बहन भाई भी इस कबूलियत की घड़ियों से मुस्तफीज हो सके और इस तरह इस कार्य खैर में आपका भी हिस्सा शामिल हो जाए। और जो बंदा भी शब बारात की रात में ये 3 काम बताए गए तरीके से कर लेगा, आज की रात मांगने की रात है, आज की रात निजात की रात है। आज की रात पता नहीं कौन मरेगा, कौन जिएगा, किसको कितना रिस्क मिलेगा, किसको कितनी दौलत मिलेगी, हर शे के बारे में लिख दिया जाता है। अल्लाह वालों, आज की रात घर के किसी खामोश कोने में चुप करके रो लेना, अपने गुनाहों की जिद करके रब्बे करीम से मांग लेना। आज कौन जाने कि किसका कफन तैयार हो रहा है, कौन जाने किसकी गोद में औलाद आ रही है, कौन जाने किसके घर में उरूज, तरक्की और कामयाबी आ रही है। आज की रात मांगने की रात है, आज की रात रब्बे करीम से अपनी बात मनवाने की रात है। अल्लाह वालों, आज की रात वो रात है कि एक वक्त है जब बंदा रब की बारगाह में पेश होता है,
रब की सादत नसीब करता है। मस्जिदों में जाकर बड़े बड़े नवाफिल, तस्बीहात, आमाल, कुरान करीम की तिलावत करता है और अपनी हाजत के लिए रो रो कर रब करीम से मांगता है। आज वो रात है जिसमें रब की जात पहले आसमान पर तजल्ली फरमाती है, जैसे कि मेरे रब की शान के लायक है, और सदाएं लगाई जाती हैं कि है कोई मांगने वाला, है कोई बेरोजगार जिसे रोजगार अता फरमा दो, है कोई बे औलाद जिसे नरीना औलाद से मालामाल फरमा दो। आज मौका है, जो लोग बे औलाद हैं, बे औलादी का इंशाअल्लाह खात्मा हो जाएगा। चाहे कोई बीमारी है, चाहे कोई मसला है, रब करीम की एक उनकी मोहताज है। आप कर्जदार हैं, मकरूज हैं, कर्जदार तंग करते हैं, दरवाजे पर आकर जलील और रुस्वा करते हैं, कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लीजिएगा। ये नवासे रसूल का बताया हुआ अमल है। एक बार किसी ने हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा, जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, पूछा, आप शब बारात की रात में क्या इबादत करते हैं? आप शब बारात की रात में क्या पढ़ते हैं? तो हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने बड़ी खूबसूरती से जवाब दिया कि मैंने अपने बाबा हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से सुना है। हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हुमा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि शब बारात की रात को 3 हिस्सों में तकसीम करो, 3 हिस्सों में ये 3 काम कर लो। और मैं अपने बाबा से सुनकर उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, यानी कि ये वजीफा खास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल है, जो उन्होंने अपने बाबा जान से सुना और बाबा ने खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना। अल्लाह वालों, नवासे रसूल जिस अमल को पढ़ते थे, उस अमल की कदर व कीमत क्या होगी। आज शब बारात की रात, आज निजात की रात, आज रब करीम से मांगने की रात, आज रब से अपने पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने की रात है, अपने सगीरा और कबीरा गुनाहों की सच्ची तौबा की रात है। आज रब करीम से मांग लो। आज घर के खामोश कोने में बैठकर रो रो कर पढ़ते हुए हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा का ये वजीफा, जो शब बारात की रात में वो 3 काम किया करते थे। दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर ये 3 काम लाजमी कर लेना। अब शब बारात की रात में जो भी आमाल करते हुए, नवाफिल पढ़ते हुए, तस्बीहात करते हुए आपको मुकम्मल इजाजत है, क्योंकि ये रात तो जिक्र अस्कार की रात है। जितना पढ़ोगे, जितनी जल्द रब को मना सकते हो मना लो। लेकिन आज जो वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने प्यारे नवासे हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा को तोहफे में पेश किया। हजरत इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा को शब बारात की इबादत के बारे में बताया। अल्लाह वालों, आज हजरत इमाम हसन के तरीके के मुताबिक, नवासे रसूल के तरीके के मुताबिक 3 काम कर लीजिएगा। ये मुस्तनद वजीफा है, ये मुजरब अमल है, लाखों लोगों का आजमाया हुआ अमल है। अल्लाह के दोस्तों, अल्लाह के वलियों, पैगंबर और रसूलों सब शब बारात की रात में ये 3 काम किया करते थे। अगर आप भी अपनी हर दुआ को कबूल करवाना चाहते हैं, अगर आप भी अपने घर के हालात को बदलना चाहते हैं, अगर आप भी नवासे रसूल के मुताबिक 3 आमाल को पढ़ना चाहते हैं, तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अल्लाह वालों, ये रात रोकर मांगने की रात है। आज घर के खामोश कोने में बैठकर चुपचाप कर लो, इस बात का इकरार कर लो, अल्लाह पाक की बारगाह में रो कि मेरे मौला, तन्हाई में हो, गुनाहगार हूँ, सियाकार हूँ, कबीरा सगीरा गुनाह की हालत में हूँ, लिपटा हुआ हूँ, हर कदम पर मुझसे गुनाह होते हैं, तेरी नाफरमानी होती है मेरे मौला, लेकिन हो तेरा बंदा, तेरी पनाह चाहता हूँ। इस तरीके से रो रो के, आहोजारी करके, गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा के, जब तक कि आप लोग अपनी तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों की बख्शिश नहीं करवा लेते, यकीन करें आप लोग परेशान हाल ही रहेंगे। अपने गुनाहों की मगफिरत करवाएं और फिर देखें दिन दुगनी रात चौगुनी किस तरीके से अल्लाह पाक आपको तरक्की, उरूज और बरकत नसीब फरमाएगा, रिस्क और दौलत की वाफिर मिकदार में आपके लिए आसानी फरमाएगा। तो अल्लाह वालों, आए वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से बजाय बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आज माह शबान की 14 तारीख है और शब बारात का दिन है। आज नसीब और तकदीर लिखवाने का वक्त है, तो लिहाजा आज की खास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है।
اے میرے مالک و مولا تو تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان ہونے کا واسطہ، تجھے تیری بادشاہت کا واسطہ آج ہم سب کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو بخش دے۔ اے میرے مالک و مولا شعبان کا بابرکت مہینہ ہے، شب بارات کی بابرکت رات ہے، اس رات کے صدقے طفیل ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دے۔ میرے مولا رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرما، رزق حلال کے ذرائع عطا فرما۔ میرے مولا تو بہت زیادہ جاننے والا ہے، تو بے شک مالکوں کا مالک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خدا ہے، تو ہمارا خدا ہے، تو نے قرآن اتارا، نبی پاک اتارے۔ اللہ والو ہم سب کی دعاؤں کو سن، میرے مولا ہم سب کے معاملات کو بہتر کر، اگر تو بہتر نہیں کرے گا تو اس دنیا میں کون ہے جو بہتر کرے گا؟ ہمارے ان تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے جن گناہوں کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ہم لوگ حلال رزق نہیں کما پاتے، ہم لوگ نمازیں نہیں پڑھ پاتے، اپنے والدین کی خدمت نہیں کر پاتے۔ میرے مولا ہمارے ان گناہوں کو بخش دے جن گناہوں کی وجہ سے ہم سجدے نہیں کر پاتے، سجدے چھوٹ جاتے ہیں، دوسروں کے لیے ہم لوگ مشکلات کھڑی کرتے ہیں۔ میرے مولا ان تمام گناہوں کو معاف فرما دے جن گناہوں کی وجہ سے ہم لوگ حج اور عمرے کی سعادت کے لیے نہیں جا پا رہے۔ میرے مولا ہم سب کے لیے ایسی آسانیاں فرما کہ پھر دوبارہ ہم لوگ کبھی نہ گناہ کر سکیں اور نہ ہی ہم سے کوئی نماز چھوٹے۔ میرے مولا ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ اگلا مہینہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان المبارک کے ہمیں پورے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ میرے مولا جو مانگا مقدر فرما، نہ مانگ سکے حق میں بہتر عطا فرما۔ میرے مولا مقصد زندگی اپنی بندگی عطا فرما، گناہوں پہ شرمندگی عطا فرما۔ اے میرے مالک و مولا تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تجھے اپنی صفت یا رحمان کا واسطہ، میرے مولا تجھے اپنی صرف یا رزاق کا واسطہ بے شمار کی مال و دولت عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما۔ جو میری بہنیں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، جو پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے میرے مولا اس کے لیے شادی کے بہترین بندوبست فرما دے، شادی کے بہترین اسباب پیدا فرما دے۔ میرے مولا جو بے اولاد ہیں صاحب اولاد کر دے، جو مائیں پریشان ہیں جن کے بیٹے نشے کرتے ہیں میرے مولا ان کی وہ بری عادت چھڑوا دے۔ بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، امت محمدی کی خیر فرما، اپنا نظام قائم و دائم فرما۔ پوری دنیا میں تیرا نظام موجود نہیں میرے مولا، یہ لبرلزم کے دور پہ ہم لوگوں کو اکساتے ہیں، ہماری نسلوں کو تباہ اور برباد کر رہے ہیں میرے مولا۔ آزادی کے نام پر ہمیں غلام بنایا ہوا ہے، اپنا نظام عطا فرما دے۔ تیرا نظام آ جائے گا تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو اگر پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو اللہ والوں آپ لوگوں نے اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تاکہ جتنی زیادہ لوگ دعا میں شامل ہوں گے اتنے زیادہ ہم سب کے قبولیت کے اسباب بڑھ جائیں گے۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، باوضو مصلی پر بیٹھ جائیں، باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھیں اور اپنی آنکھوں کو بند کریں، اور آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ دوستوں آج شب بارات کی رات ہے، ماہ شعبان کی 14 تاریخ ہے، جمعرات کا دن ہے۔ آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفار کرنا ہے۔ استغفار میں آپ لوگ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ لوگ لا حول ولا قوت الا باللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پھر آپ لوگ اللہم اجرنی من النار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ دوستوں پر آپ لوگوں نے توبہ کرنی اس انداز میں گویا آپ لوگ اللہ پاک کو دیکھ رہے ہیں، یا پھر اللہ پاک آپ کو دیکھ رہا ہے۔ ہر بندہ اپنے گناہوں کے بارے میں بہترین طور پہ جانتا ہے، کوئی یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ میں نے تو گناہ کیا ہی نہیں، میں تو بہت معصوم ہوں۔ معصوم صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہے۔ دوستو اگر آپ لوگ آج اس خاص عمل کو پڑھیں گے، ماہ شعبان کی 14 تاریخ جمعرات کے دن اگر آپ لوگ یہ خاص وظیفہ آپ لوگ اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیں گے تو آپ کے لیے بے شمار کی آسانیاں ہو جائیں گی۔ بس آپ لوگوں نے آج یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ لازمی اللہ والوں کے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ دوستوں آپ لوگوں نے سب سے پہلے استغفار کرنا ہے۔ استغفار آپ نے کر لیا صرف اور صرف 70 بار، 70 ٹائمز آپ لوگوں نے استغفار کرنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی حصہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد۔ درود پاک پڑھتے ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے مال و زر کے لیے پریشان ہے، کسی کا پیسہ ڈوب چکا ہے، کوئی باہر ملک جا کر کمانا چاہتا ہے، کوئی کرائے کے مکان پر رہتا ہے، اپنا ذاتی مکان چاہتا ہے، کوئی بے اولاد ہے، صاحب اولاد ہونا چاہتا ہے۔ یعنی آپ کا کوئی بھی مقصد ہے، آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، بس آج آپ لوگوں نے ماہ شعبان المعظم کی 14 تاریخ جمعرات کے دن آپ لوگوں نے بس اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، اور پھر آپ لوگ تماشا دیکھیے گا اللہ رب العالمین آپ کے لیے کس طرح کی آسانی فرمائیں گے۔ بس آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے، اور نیت کرتے ساتھ فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ذرا اس بات کو دھیان سے ملاحظہ کریں۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مکمل تسبیح پڑھنی ہے، ایک تسبیح اپنے ہاتھ میں لے لیں اور آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک دیکھیں کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود ابراہیمی پڑھیں گے تو یہ سب سے بہتر رہے گا، کیونکہ یہ درود پاک سب سے افضل درود پاک ہے۔ درود ابراہیمی یہ وہ درود ہے جو کہ تمام درودوں کا سردار بھی کہا جاتا ہے، تو اس لیے کوشش یہی کریں کہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ کون سا؟ اللہم صلی علی محمد، جس طریقے سے میں نے ابھی تلاوت کری تھی وہی والا درود پاک پڑھیں گے، ایک مکمل تسبیح پڑھیں گے۔ اور دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، پھر اپنی آنکھوں کو بند کر لیجئے گا۔ پہلے آپ لوگوں نے درود پاک پڑھ لیا، 100 بار پڑھ لیا، اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے استغفار کرنا ہے۔ دوستوں یہ نبوی وظیفہ ہے، تو لہٰذا اس کے اندر تعداد کا بہت زیادہ خیال رکھا جائے گا، نہ ایک بھی کم نہ ایک بھی زیادہ۔ ایک تسبیح درود پاک کی پڑھ لی، درود پاک صلی اللہ علیہ محمد بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، اور بھی بہت سارے درود پاک ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، درود خضری پڑھ سکتے ہیں، لیکن سب سے افضل درود پاک جو ہے وہ درود ابراہیمی ہے۔ ایک رات کا وظیفہ ہے، انشاءاللہ العزیز جلدی پڑھ لیا جائے گا، لیکن آپ لوگ کوشش کریں کہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ میں آپ کو یہی بات کہتا ہوں۔ اب آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار کے اندر آپ لوگ استغفر اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اللہم اجرنی من النار بھی پڑھ سکتے ہیں، اور آپ لوگ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے کس طریقے سے پڑھنا ذرا توجہ سے ملاحظہ کیجئے گا۔ استغفر اللہ ایک بار ہو گیا، استغفر اللہ 2 بار ہو گیا، استغفر اللہ 3 بار ہو گیا۔ دیکھیں اس طریقے سے استغفار پڑھا جائے گا، اور اس مطلب اس کو پڑھنے کا جو طریقہ ہے، اپنی دونوں آنکھوں کو بند کریں اور تصور میں اپنے گناہوں کا تصور کریں کہ میں اتنا سیاہ کار ہوں۔ دیکھیں ہر بندہ اپنے گناہوں کے بارے میں بہترین جانتا ہے، ہر بندہ اپنا احتساب خود کر سکتا ہے، تو آپ لوگوں نے بھی اسی اعتبار سے اپنے ان تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو سوچنا ہے۔ اس کے بعد ایک تسبیح پڑھی جائے گی، 100 بار استغفار پڑھا جائے گا۔ اس کے بعد پھر آپ نے تیسرے نمبر پہ 2 نوافل پڑھنے ہیں۔ یہ 2 نوافل صلاۃ الحاجات کی نیت سے پڑھیں گے۔ کس طریقے سے پڑھیں گے ذرا اس نیت کو ملاحظہ کر لیں۔ نیت کرتا ہوں یا کرتی ہوں 2 رکعت نماز نفل صلاۃ الحاجات کے واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ میرا قابط اللہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، یہ اللہ اکبر کر کے نیت باندھ لیں گے۔ ثنا پڑھی جائے گی، اس کے بعد سورۃ الفاتحہ شریف پڑھنی ہے۔ سورہ فاتحہ پوری ہونے کے بعد 10 بار 10 ٹائمز آپ نے سورۃ الاخلاص شریف پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص کون سی؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ والی آپ نے پوری سورہ مبارکہ پڑھنی ہے۔ جب سورۃ الاخلاص شریف آپ لوگ پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے دوبارہ دوسری رکعت میں بھی اسی طریقے سے آپ نے پڑھنا ہے۔ آپ نے پوری رکعت پڑھ لی، مطلب رکوع، پھر جو قوما میں کھڑے ہوئے، اس کے بعد پھر دوبارہ سجدہ، پھر جلسہ، پھر سجدہ، پھر آپ لوگ کھڑے ہوئے، تو اس کے بعد آپ لوگوں نے سورۃ الفاتحہ پڑھنی ہو، اس کے بعد پھر دوبارہ 10 بار سورۃ الاخلاص شریف پڑھنی ہے، اور پھر یہ آپ پوری نماز اپنی مکمل کر لیں گے، سلام پھیر لیں گے، اور اسی وقت سلام پھیرتے ہی سجدے کی حالت میں چلے جائیں گے۔ سجدے کی حالت میں جا کر دعا کریں گے، اور اپنے ہاتھ کو سیدھا رکھ لیں گے، الٹے ہاتھ رکھے ہوئے ہوں گے آپ کے، سیدھا ہاتھ رکھ لیں گے، جس طریقے سے دعا کی پوزیشن میں ہوتے ہیں۔ سجدے کی حالت میں دعا کریے گا، رو رو کے مانگیے گا، جتنا زیادہ مانگیں گے اللہ رب العالمین آپ پر اتنی ہی زیادہ نظر کرم اور نظر رحمت فرمائے گا۔ تو اللہ والوں اس عمل کو خود بھی کریں، اور ثواب کی نیت سے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں، کیونکہ یہ رات سال میں ایک بار آتی ہے، تو لہٰذا اس رات کی قدر کی جائے۔ اگر آپ لوگ اس رات کو غفلت میں گزار دیں گے، دنیا کے کاموں میں مصروف رہ کر گزار دیں گے،
تو خود سوچیں کتنی زیادہ پریشانی کا باعث بنیں گے۔ اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو اللہ پاک اپنے شان خدائی کے ساتھ کے معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔